अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये जो आप झलकियाँ देख रहे हैं ये पार्ट 1 की झलकियाँ हैं। ये इस तरह के 3 पार्ट हैं जो टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट जर्मनी के तहत जो प्रोग्राम 6 जून 2021 को हुआ, बहुत कामयाब प्रोग्राम, उसमें मुख्तलिफ़ जगहों से जो पुराने तुलबा जो टीआई कॉलेज रबवा में पढ़ते रहे, उन्होंने शमूलियत के लिए जो सफ़र अख्तियार किया साइकिल के ज़रिए, उसकी ये झलकी है। ये झलकियाँ जो आप देख रहे हैं ये प्रोइंगरसाइन से फिर फ्रैंकफर्ट बर्ग और साथ एक नहर के साथ होते हुए एक जगह है वो नामेज़, वहाँ से गुजरते हुए रीडबर्ग जहाँ हमने इकट्ठे होने वहाँ तक की है। इसमें आप देखेंगे कि वो जो रीडबर्ग इलाका है फ्रैंकफर्ट, बड़ा खूबसूरत नया इलाका आबाद हुआ है। वहाँ से गुजरते हुए जो अल्लाह ताला ने खूबसूरत नज़ारों से नवाजा है इंसानों को, वो आप देखेंगे। इस वक्त जो आप देख रहे हैं ये बर्ग के बाद का इलाका है। इस तरह कई नज़ारे आप आगे देखते जाएंगे। लेकिन मकसद जो बताने का ये है कि ये टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट जो ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई है हुज़ूर अक़दस की इजाज़त से, इसके जो आजकल सदर साहब हैं, जो प्रेसिडेंट हैं मोहतरम अब्दुल गफूर डोगर साहब, उनकी कोशिशों से ये बड़ा कामयाब प्रोग्राम हुआ है। इसके अंदर काफ़ी दोस्तों ने शमूलियत की है और इसमें कोई ग्रोस ग्राव से दोस्त 50 किलोमीटर दूर से, कोई डिटसन बाग से 30-40 किलोमीटर दूर से साइकिलों पे पहुँचे, या कुछ उन्होंने मदद ली ट्रेन की मौसम ख़राब की वजह से, लेकिन कामयाब प्रोग्राम हुआ। इसके बाद इसके अंदर जो मेन मकसद था वो ये था कि जो स्टूडेंट्स यहाँ पे आ चुके हैं यूरोप में या वर्ल्ड वाइड, वो अपनी सेहत का ख्याल रखें। सेहत के सिलसिले में चंद दिन पहले अंसारुल्लाह जर्मनी के तहत एक साइकिल टूर का प्रोग्राम था, जिस पे हुज़ूर अक़दस का एक खुतबा जो 2014 का है उसका भी आजकल दोस्तों को बताया जा रहा है कि साइकिल कितना। ये देखें, ये बड़ा अच्छा नज़ारा है। एक नहर को हम क्रॉस कर रहे हैं, इसके बाद एक जगह आएगी फ्लूक प्लाट्स, उसको जर्मन में कहते हैं। ये देखें, उसके लिए इन्होंने ये लोहे का सारा रास्ता बनाया हुआ, ये लगा के घास के ऊपर, कोई फर्श नहीं है लेकिन लोहे की वो जोड़ के। इसके बाद ये है वो जगह जो मैं बता रहा था, जहाज़ जिस पे ट्रेनिंग करते थे, आजकल बंद है। ये थोड़ी अरसे बाद जब वापसी पे हम गुजरेंगे तो लोग बेशुमार यहाँ आके अपना इंजॉयमेंट कर रहे होंगे। बहरहाल ये नज़ारे तो आप देख रहे हैं। साथ साथ इसके अलावा जो बताने का मकसद ये है कि टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट्स जो कि जर्मनी से जिसका आगाज़ हुआ, अब वर्ल्ड वाइड इसकी बन चुकी हैं ब्रांचें। इसके मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि ये जो स्टूडेंट जो वहाँ पढ़ चुके, जो इस्तिफ़ादा कर चुके, टीआई कॉलेज रबवा का नाम पूरे पाकिस्तान में किसी वक्त गूंजता था, और जो बड़े बड़े मुख्तलिफ जो अपने इलाकों के जागीरदार जो अमीर लोग, वो फ़ख्र समझते थे कि उनकी औलादें यहाँ जाके पढ़ें, क्योंकि यूनिवर्सिटी की टॉप पोजीशनें हुआ करती थी यहाँ के स्टूडेंट्स की। लेकिन बदकिस्मती से फिर मुल्क के अंदर जो हालात चेंज हुए और उन्होंने इस्लामाइजेशन का काम शुरू कर दिया, और जो लोग थे, जो लीडरान, उन्होंने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, तो फिर उसके बाद इसका म्यार आहिस्ता आहिस्ता गिरता चला गया। लेकिन जो स्टूडेंट वहाँ पढ़े हुए थे, वो जो जहाँ इस्तिफ़ादा कर चुके थे, फिर वो मुख्तलिफ़ ममालिक में फैल गए। वहाँ बाद फिर इसको एक लड़ी की शक्ल में परोया गया कि वो स्टूडेंट जो वहाँ इस्तिफ़ादा कर चुके हैं, वो वहाँ पीछे रह जाने वालों के लिए क्यों ना कोई ऐसा काम करें, यानी कि वो अपने इधर अल्लाह ताला ने जो उनको बरक़ात से नवाजा है उसमें से कुछ चंदा, कोई डोनेशन किया करें, ताकि वो इकट्ठा करके वहाँ भेजा जाए। जो स्टूडेंट गरीब हैं उनकी मदद की जाए, उनके पढ़ने में उनको वजीफ़ा दिया जाए। ये एक जमात के निज़ाम के तहत सारा सिस्टम चलता है, और यहाँ बहुत बढ़ चढ़ कर लोग इसमें डोनेशन भी करते हैं, और ये बाकायदा फिर वहाँ भेज दिया जाता है, वहाँ फिर तुलबा के काम आता है। ये जो इलाका इस वक्त देख रहे हैं, हम एंटर हो रहे हैं इस वक्त रीडबर्ग के इलाके में। रीडबर्ग का इलाका बड़ा मशहूर है जर्मनी का। ये नया तकरीबन पिछले चंद सालों से आहिस्ता आहिस्ता डेवलप भी किया गया है। आप ये देख रहे हैं, ये ट्रेन की पटड़ी के साथ साथ ये जो खूबसूरत नज़ारा, एक साइड पे घने मतलब जंगल नहीं कह सकते, दरख्त बड़ी तरतीब से लगे हुए हैं, घास है, सेहत के लिए ये बहुत ज़रूरी है। इस तरह की आबो हवा जो जहाँ भी होगी वो आपके फेफड़ों के लिए। ये देखें, इस साइड पे खूबसूरत घर हैं और दरमियान में ये एक ट्रैक बना हुआ है, लोग अपना इंजॉय कर रहे हैं, जॉगिंग कर रहे हैं, और साथ साथ ये खूबसूरत नज़ारे हैं। इधर से चलते हुए जब मैं ऊपर जा रहा था तो मेरे लिए ये एक थोड़ा पहली दफ़ा साइकिलिंग, इतने लंबा टूर, तकरीबन मेरा कंप्लीट 20 किलोमीटर का टूर बनता था आने जाने का, और ये सब जो इसका क्रेडिट जाता है वो ये टिकोसा ऑर्गेनाइजेशन को, जो इन्होंने दूसरी दफ़ा इसको प्रोग्राम को बनाया। और यहाँ जब वो चढ़ाई आएगी आगे, यहाँ पे जब साइकिल चलाते हुए, तो एक दफ़ा तो लगा कि बस अब साइकिल से उतर के तो मैं फिर इसको पैदल लेके जाऊँ, लेकिन बहरहाल हिम्मत की और आहिस्ता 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 ऊपर। ये देखें, खूबसूरत मकान, देखने से अंदाज़ा हो जाता है कि बिल्कुल
نیا علاقہ ڈیولپ ہوا ہے اور نئے کھلی سڑکیں ہیں. ابھی ہم پہنچ جائیں گے وہاں پہ جہاں ہم نے وہ پروگرام بنایا تھا کہ ہم اکٹھے ہوں گے اور سارے دوست وہاں سائیکلوں کے ساتھ دعا کے بعد نکلیں گے اور آگے پھر ٹور پورا کر کے تقریباً 5 6 یا 7 کلومیٹر کا وہ کرنے کے بعد پھر وہاں واپس آئیں گے اور پھر اس کے بعد ایک بہت ہی پرتکلف قسم کا ناشتہ، اس کی بھی آپ تصاویر دیکھیں گے. عموماً جب دوستوں کو کہا یہ جاتا ہے کہ کوئی پروگرام ہو تو وہ کوئی کامیاب پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے وہ جو پیٹ کی جو ہے نا ٹیسٹ ہے، پیٹ پوجا، اس کے ذریعے. بہرحال یہ تو خیر ایک جنرلی بات تھی. ابھی آپ یہ نظارے جو دیکھ رہے ہیں، یہ میرا سفر، یہ دیکھیں، یہ اب دوست اس جگہ پہ پہنچ گئے ہیں جہاں پہ یہ لوگ ہمارے جو دوست اکٹھے ہو چکے ہیں. یہ سارے دوست سائیکلوں پہ پہنچ چکے، اس میں بچے بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، خدام بھی ہیں، انصار بھی ہیں. یہاں سے ہمارا پروگرام آگے پھر اکٹھے شروع ہوگا گروپ کی شکل میں. بعض دوست وہاں اپنا واک کرنے کے لیے چلے جائیں گے، بعض دوست جو ہیں وہ یہاں ایم ٹی اے کی ٹیم بھی آئی ہوئی ہے. اب ہم اس کو آگے دیکھیے، دعا ہوگی. چودھری صاحب جنہوں نے اس آغاز کیا تھا آرگنائزیشن، وہ کھڑے ہیں، ان کی باتیں چند سنتے ہیں، پھر دعا کے ساتھ اس کا آغاز ہوگا. صدر صاحب کی کال پہ آپ جمع ہوں اور اگر یہ روح قائم رہے تو یہ ایسوسیشن بھی قائم رہے گی. میں نے ابھی کہا کہ یہ سیکنڈری مقصد ہے ایسوسیشن کا. پرائمری مقصد میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پرائمری مقصد یہ ہے کہ ہم اس احسان کے بدلے جو کالج کا ہم لوگوں پر ہے، کچھ نہ کچھ غریب طلباء کے لیے مالی امداد بھی پیش کرتے ہیں. مجھے خوشی ہے کہ بہت سے لوگ فراخ دلی سے یہ امداد پیش کرتے ہیں، لیکن یہ کنٹینیو کرنی چاہیے. آپ دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش میں برکت دے، آپ کو خیریت سے سائیکل ٹور مکمل کرنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ لینا. دعا کریں. وہ وغیرہ 20 سال رہی ہے ہاتھ لسٹ. رکھنی سپیڈ سلو جی عمر بھائی، ویسے نال ٹرنا پڑے اس واسطے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، صحیح ہے. ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਫਰੈਂਕਫਰਟ ਦਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਕਰੀਮ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਨਵੀਂ ਆਬਾਦੀ ਸਾਰੀ ਉਸ ਨਾਲ. لو جی ساڈے نال اس ٹائم ندیم صاحب نے، آصف ندیم صاحب، یا اردو میں بات کرتے ہیں. آصف ندیم صاحب بتا رہے ہیں یہ سائیکل جو جس پہ وہ اس وقت چل رہے ہیں، یہ چلا کے امیر صاحب جرمنی جب گئے تھے ڈرائیو کر کے 2008 میں جب خدام الانبیاء کی ساتھ ہم گئے تھے. یہاں سے فرینکفرٹ سے چلے تھے، فرینکفرٹ سے چلے تھے، آخن سے ہاسلٹ، اچھا ہاسلٹ سے بروسل، اور پورا ٹریک آپ نے سائیکل پہ کیا. بالکل اللہ تعالیٰ کے فضل سے. کتنے کلومیٹر بنتا تھا؟
یہ ہم دھاگا آپ لگا سکتے ہیں کہ جو ہے نقش اس وقت ہم کیمپ لگاتے تھے رات کے ٹائم، اچھا تو صبح کے ٹائم ہم چلتے ہیں ہاں اچھا، دن کے وقت ڈرائیو اور رات کو سوتے تھے. رات کو جاتے اچھا اچھا، فرینکفرٹ کتنے دن میں پہنچے تھے فرینکفرٹ سے چل کے وہاں؟ ہیں۔ ہمیں تقریباً 5 دن لگ گئے. جلسے کی ہاں جی، یادیں جو ہیں وہ آلٹون- یاد تازہ کرتے ہوئے آلٹون- ساتھ ساتھ چلتے ہوئے. اور آلٹون میں ہم نے پھر وہاں پہ شرٹس بدلی تھی اچھا اچھا 2-3 کلومیٹر پہلے. ٹھیک. تمام پورا قافلہ جو تھا اس وقت امیر صاحب جرمنی میں کتنے لوگ تھے؟ تقریباً 100 تھے. 100 لوگ سائیکل پہ گئے؟ ہاں جی ماشاء اللہ. 2008 کی بات. 2008 کی بات ہے. خدا ملحمد. بہت اچھا، چلیں شکریہ. لیں جی، ہمارے ساتھ اس وقت ماشاءاللہ رفیق الرحمان انور صاحب اس وقت ساتھ ساتھ سائیکل چلا رہے ہیں، اور ان کا یہ خاص ان کو ایک حاصل ہے، کیا کہتے ہیں کہ اعزاز کے تقریباً سائیکل چلانا جرمنی کے اندر ان کا بہت زیادہ مشغلہ ہے، بہت بڑا. یہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ صحت کے لیے ضروری ہے. چند باتیں ہمیں بتائیں گے آج. رفیق صاحب ذرا بتائیں تھوڑا سا، سائیکل کے آپ بہت شوقین ہیں، تو آج آپ ٹی آئی کالج کا جو گروپ ہے اس میں چلانے کے لیے دور سے آئے ہیں، تھوڑا سا ذرا بتا دیں آپ. سائیکل کا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جیسے ہمارے خلفاء نے مختلف ادوار میں مختلف خلفاء نے ہر دور میں سائیکل چلانے کی اہمیت میں ضرور روشنی ڈالی ہے. تھوڑی سی آواز ذرا اونچی رکھیں کیونکہ وہ نا پھر تھوڑا فاصلہ. ہاں جی. ہمارے مطلب کہ جب اپنے خلفاء پہ اگر ہم ان کے ارشادات پہ نظر دوڑائیں تو ہر دور میں ہر خلیفہ وقت نے اس جی. وقت کے سائیکل چلانے پہ ضرور زور دیا. حالانکہ مختلف خلفاء ہمارے مختلف اسپورٹس میں شوق رکھتے تھے، لیکن سائیکل ایک ایسی چیز تھی جس پہ ہر ایک نے اس کی افادیت پہ روشنی ضرور ڈالی. تو بس ایسے ہی شروع ہوا کہ جب میں جرمنی آیا تو شروع میں کار نہیں تھی، اچھا تو سارے کام سائیکل پہ نپٹانے شروع کیے جب، اچھا. تو وہ پھر عادت کدھر بن جانا ہے گئی. یہاں سے؟ اوے رک جاؤ. میرا خیال ادھر تو بند ہے، ادھر کو جانا ہوگا. اچھا، بات ہو رہی تھی جی وہ خلفاء کہ مطلب میں نے چند دن پہلے جو پروگرام اس میں 2 خلفاء کا سائیکل چلانے کا وہ تھوڑا سین ڈالا تھا. آپ نے جرمنی میں اب تقریباً اندازہ کتنے شہر جو ہیں آپ سائیکل کے اوپر چل چل کے آپ کور کر چکے ہیں؟ زیادہ دور دراز کے علاقے تو نہیں، اپنے جہاں میری رہائش ہے وہاں سے ارد گرد تقریباً 100 کلومیٹر تک کے علاقے میں گیا ہوا ہوں. اچھا. اور اس میں بہت بڑا جو ان سے سپورٹ حاصل تھی وہ امیر صاحب کی تھی. میں اچھا، امیر صاحب جو جرمنی کے امیر اچھا صاحب جو ان سے ہیں وہ تو اس معاملے میں ہم تو ان کے سامنے دخل مکتب بھی نہیں ہے. بالکل ایسی بات ہے، وہ بالکل. اباؤٹ 70 ایئرز ہیں، اور کل بھی انہوں نے 150 کلومیٹر کیا اور ایوریج 30 کلومیٹر آور کی سپیڈ سے. اچھا تو آپ خود ہی اندازہ لائیں پہاڑی علاقوں اچھا. دیکھنا پڑے گا کدھر گئے ہیں. تو پہلے چیک کر لیں، میں ہاں فون کر کے ان کو پوچھ لیتے ہیں پہلے. یہ جی سائیکل چلانا صحت کے لیے کتنا ضروری ہے یہ وہی جانتے ہیں جو چلاتے رہتے ہیں. تو فرق ویسے پیا ہے اپنا فیصد سائیکل چلانے کے بعد کوئی اپنی صحت دے وچ یا کوئی ایسی چیز جڑی پہلے سی اور کور ہو گئی سائیکل شروع کرنے؟ میرا کام اس نوعیت ہے کہ ہاں. بیٹھے رہیں. اچھا اچھا. بعض سکول کے جو روایت سن ہاں. وہ ڈسٹرب ہونے شروع ہوئے سن. اچھا. بیٹھے رہن دی ٹھیک وہ توجہ پیدا ہوئی. اچھا. ڈاکٹر کو گیا تو وہ نے کہا کہ بیٹھ کے بہت بہتر ہو گئے سارے سائیکل چلانے کے بعد.